قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا کہے میرے پیارے رسول آپ لوگوں سے کہہ دیجئے اعلان کر دیجئے تعالوا لوگو آؤ آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں ما حرم ربكم عليكم کن کن چیزوں کو تمہارے پروردگار نے تمہارے اوپر حرام کر دیا ہے پھر اس کی تفصیل بتانی شروع ہو گئی اللہ تشرکو بہ شیئا سب سے بڑی حرام چیز سب سے بڑا حرام فعل یہ ہے کہ تم رب کے ساتھ کسی کو شریک اور ساجی ٹھہراؤ وبالوالدین احسانا اور اسے منع کرنے کے بعد فوراً کہا اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو چوتھی جگہ بھی یہی کہا جا رہا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا کہے میرے پیارے پیغمبر یہ آپ کے رب کا فیصلہ ہے یہاں پر قضا کے معنی فیصلہ کرنے کا تھا لیکن یہاں مراد کیا ہے یہ آپ کے رب کا حکم ہے حکم وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ اے اللہ کے بندے تم اللہ رب العالمین ہی کی عبادت کرو یہ تمہارے رب کا حکم ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو احسان کا معاملہ کرو